چار شادیوں پر بیان سنا تھا، عدل والا بیان اتفاق سے اس دن موجود تھے نہیں، صحیح ہے نا کہ برابری بھی کرنی ہے. تو یہ بیوی پہ بھی صادق آتا ہے، شوہر پہ بھی. عورتیں شوہر کو نچوڑ لیتی ہیں پورا، کھا کھا کے اس کی آمدن کی ایسی کی تیسی. یہ کل ایک بڈھا آیا میرے پاس بیچارہ، اتنی ٹینشن میں، کہہ رہا ہے میں دبئی میں لاکھوں روپے کما کما کے میں بیوی کو کھلا دی، اب میں ریٹائر ہو گیا ہوں، تو اب میں سوائے گھر میں صلواتیں سننے کے میرا کوئی کام نہیں ہے. تو عورت نے کیا کیا، اس کو پوری آمدن، صحت بھی نچوڑ لی اس کی، پیسہ بھی نچوڑ لیا، اب وہ کسی کام کا نہیں ہے. تو اب بیچارہ وہ سوائے تانے سننے کے. تو یہ بھی اس آیت کا کہ اپنا حق تو آپ نے پورا وصول کر لیا، اس کا حق یہ ہے کہ اس کو بڑھاپے میں بڑا سکون دو. ہو سکتا ہے جھوٹ بول رہا ہوں، لیکن ایسا ہوتا تو ہے نا، بعض لوگوں کے ساتھ تو بہرحال ایسا ہوتا ہے. تو وہ مجھے پتہ ہے کیا کہتا ہے، کہتا ہے میں آپ کے پاس آیا ہوں تھوڑا سکون حاصل کرنے کے لیے. وہ بوڑھا بیچارہ مجھے یہ کہہ رہا ہے، میں آپ کے پاس آیا ہوں تھوڑا، آپ کے پاس آ کے طبیعت ریلیکس ہو جاتی ہے، کہہ رہے گھر. تو میں نے کہا یار آپ اندازہ لگاؤ اس آدمی کی زندگی، تو یہ تو مرے گا تھوڑے دنوں میں، کیونکہ اب یہ تو گھر میں پڑا ہوا ہے بیچارہ، ریٹائر ہو گیا، سکون کے لیے میرے پاس آ رہا ہے. حالانکہ سکون کے لیے قرآن میں کہیں ہے کہ لِتَسْكُنُوا إِلَيْهِ. سکون کے لیے تو بیوی کا تذکرہ ہے، لِتَسْكُنُوا إِلَيْهَا. کہیں ہے لِتَسْكُنُوا إِلَيْهِ، الٹا ہی ہو گیا، وہ میرے پاس آ رہا ہے سکون کے لیے. تو میں نے دو تین چٹکلے اس کو سنایا نا، بڑا ہنسا نا. اس کے بعد یہ کہنے لگا کہ میں آیا اسی وجہ سے تھا کہ میں پاگل ہو گیا ہوں گھر میں نا. تو میں نے کہا اگر آپ لوگ سکون کے لیے میرے پاس آئیں گے، میں سکون کے لیے کس کے پاس جاؤں گا. وہ ہمارے محلے میں ایک فاحشہ لڑکی تھی، شکر ہے چلی گئی، وہ دروازے پہ کھڑی رہتی ہے، لڑکوں کو دعوت دیتی تھی، اللہ معاف فرمائے، وہ خیر گھر تبدیل کروا دیا ان کا لوگوں نے. تو ایک بندہ میرے پاس آیا، کہہ رہا ہے یار عجیب عورت ہے یہ. میں نے کہا کہ کہہ رہے مجھے کہہ رہی ہے مجھے لے کے بھاگ جاؤ. میں نے کہا پھر تم نے کیا کہا. کہہ رہے میں نے کہا میں تجھے لے کے بھاگوں گا، مجھے کون لے کے بھاگے گا، میں تو کہیں کا نہیں رہوں گا نا، میں تو تجھے ٹھکانا دے دوں گا، تیرا کوئی ٹھکانا نہیں ہے کہ مجھے پھر کون ٹھکانا دے گا. تو وہ بہاری تھے، وہ بڑے باتوں کے تیز تھے، کہنے لگے میں نے اس سے کہا کہ میں تجھے لے کے جب بھاگوں گا تو مجھے کون لے کے بھاگے گا، مجھے کون ٹھکانا دے گا. اچھا